على محمد وآل محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم وسلم عليه آمين. يا رب ذو الجلال خوبصورت اہتمام میرے اللہ بڑی دیر سے ذکر و فکر مولا کریم تیرا ذکر تیرے نام کا ذکر تیرے محبوب کے نام کا ذکر تیرے محبوبوں کے پیاروں کا ذکر اللہ پاک جس لگن میں دھن میں ذوق میں شوق میں ہم نے ذکر کیا ثنا خوانی کی گئی مولا کریم جس نے جو بھی سبحان اللہ کی صدا دی جانی فعلی مالی قولی جس انداز میں حصہ لیا مولا یہ خوبصورت نعمتیں یہ برکتیں یہ راحتیں تیرے پاک رزق دیے ہوئے سے مولا یہ رزق مولا کریم یہ طعام یہ شرینی پیش کی گئی اور بالخصوص اس میں مولا کریم 6 قرآن پاک کا ثواب سورہ یاسین شریف سورہ رحمان شریف رب العالمین یہ سارے کا سارا گلدستہ مولا کریم بھائی سعید صاحب کی طرف سے بھائی راجہ یاسین صاحب کی طرف سے ہم سب کی طرف سے مولا کریم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیتن تحفتن نذرانتن عقیدتن مولا قدم بوسی کے ساتھ پیش کرتے ہیں قبول فرمائے رب العالمین ہمارے پاک نبی کا وسیلہ شامل حال فرما کے مولا تیری بارگاہ میں شایان شان پیش کرتے ہیں قبول فرمائیے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کریمین ازواج مطہرات میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پھوپھیاں جان جناب سرکار علی فاطمہ ہو حسن حسین جناب شہزاد علی اکبر شہزاد علی اصغر شہزاد اون محمد سرکار عباس سرکار امام زین العابدین اما سکینہ اما صغرا اما زینب اما شہر بانو مولا کرب و بلا میں جتنے تن شہید ہوئے سب کو ہدیہ پیش کرتے ہیں قبول فرمائے میرے اللہ جو میں نے نام لیے یہ تیری بارگاہ میں بڑے مقبول نام ہے مولا ان ناموں کا واسطہ بالخصوص یہ سارا ثواب مولا کریم بھائی سعید صاحب کی والدہ محترمہ اور راجہ یاسر صاحب کے والد محترم مولا کریم ان کی روحوں کو یہ سارا ثواب پیش کرتے ہیں قبول فرمائے رب العالمین جب یہ ثواب ان کو ملے ثواب ملنے پر ان کو خوشی نصیب فرمائے اور ان کو راحت نصیب فرمائے مولا طاحت نگاہ قبر کو کشادہ فرمائیے مولا کریم میں بہت بڑی دعا دینے لگا ہوں یار آمین کہیے گا مولا میرے بھائی سعید صاحب کی والدہ کو اللہ کریم اما فاطمہ تو زہرا کی سنگت نصیب مولا کریم راجہ یاسر صاحب کے والد محترم کو کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنگت نصیب آپ سب کے لیے دعا مولا اس دعا میں جو دور سے نزدیک سے جتنے صاحبان تشریف لائے مولا ہمارے جتنے بھی مجھ سمیت آبا اجداد بچے بوڑھے مرد عورت ہم سے بچھڑ گئے اللہ کریم سب کو فردن فردن ثواب پیش کرتے ہیں مولا تیز بندی قابل قدر پر بیٹھے ہیں مولا کریم سلسلہ آدیہ قادریہ نقشبندیہ سہروردیہ اویسیہ نظامیہ تمام سلاسل کے بزرگان دین کو یہ ہدیہ پیش کرتے ہیں قبول فرمائیے مولا یہ خوبصورت تیرے ولی کامل کے مولا کریم ترک بیٹھے ہیں واسطہ دے کر التجا کرتے ہیں مولا کریم جنہوں نے یہ خوبصورت محفل سجائی ہے جس مقصد کے لیے سجائی ہے میں پھر دعا کرتا ہوں مولا ان کے درجات بلند فرمائے مولا کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائی ہاں باتقاض بشریت اگر ان سے غلطیاں سرزد ہوئیں اپنی رحمت کا صدقہ معافی تھا اپنے فضل سے نیکیوں میں شمار فرما دیجیے مولا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی تمام امت جو اس دنیا سے فانی ہو چکی ہے اللہ سب کو یہ ثواب پیش کرتے ہیں قبول فرمائے اور دوستو سب سے پہلے ان کی روحوں کو مولا پیش کرتے ہیں جن کے پیچھے ہاتھ اٹھانے والا اللہ ان کی روحوں کو بھی ثواب پیش کرتے ہیں قبول مولا یہ جو خوبصورت چہرے ہیں جوان چہرے ہیں بچے ہیں بزرگ ہیں یہاں پہ بیٹھے رب العالمین اٹھے ننے ننے بچے مولا ان کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھتے ہوئے مولا مجھے رسوان فرمائیے مولا میں نے جتنی دعائیں کی ہمارے حق میں ہم سب کے حق میں ہمارے جو چلے گئے جن کے لیے دعا کی گئی مولا سب کے حق میں قبول فرمائیے ہماری دعاؤں میں خلوص عطا فرمائیے مولا خوشامد سے پاک فرمائیے خوبصورت ثنا خانو اپنی اپنی حاضر پیش کی مولا کریم ان کے سوز و گداز میں برکت عطا مولا کریم اس دسترخوان میں وسعت عطا فرمائیے لا فانی برکت عطا فرمائیے اور دعا دینے لگا ہوں سعید بھائی کو اور راجہ یاسر صاحب کو مولا ان کے والد محترم نے دنیا میں رہتے ہوئے جتنی ان کے لیے دعائیں کی سعید بھائی کی والدہ محترمہ نے جو ان کے لیے دعائیں کی مولا قیامت تک ان دعاؤں کا حصہ ان کو عطا فرماتے ہیں مولا قیامت تک وہ رحمتوں کی برسات میں مولا کریم وہ دعائیں ان کے سر پر ہر وقت منڈلاتی نظر آتی رہے وہ فبد امورنا اللہ ان اللہ بصیر بالعباد کلمہ حق کی دعوت ہے بلند آواز سے کلمہ پڑھنا بحق لا الہ الا اللہ میں پھر دعوت دے رہا ہوں آج وقت ہے بحق لا الہ الا اللہ ان اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ محمد والہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا رحمت